अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम डिबेट संगत मां आहियां मुंहिंजो मेज़बान फयाज़ नाइच। नाज़रीन, अॼु मुल्क जे अहम सियासी मंज़रनामे ते हिकु दफ़ो ॿीहर गुफ़्तगू कंदासूं, डिबेट कंदासूं। ऐं अॼु जेके डेवलपमेंट्स थियूं उन डेवलपमेंट्स में हिकु तरफ़ त सदर मोहतरम जेको आहे उहो काफ़ी सरगर्म नज़र आयो। कुझु ॾींहं पहिरियों तव्हांखे यादि हूंदो त सदर साहब जेको आहे ट्वीट कई हुई जंहिंमें हुन चयो त हुन को बि अहिड़ो बिल सही न कयो आहे जंहिंजे बारे में जेके ॿ बिल नोटिफाई थी विया, आर्मी एक्ट में जेका तरमीम थी हुई असेंबली ऐं सेनेट जे पारां, ऐं उनखां अलावा जेको आहे ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट में जेका तरमीम थी हुई, उन्हनि बिलनि जे बारे में सदर जी ट्वीट आई हुई। उन वक़्तु खां सदर जे ट्वीट खां पोइ काफ़ी गुफ़्तगू थी हुई। उन हवाले सां अॼु वरी सदर हिकिड़ी ॿी एक्टिविज़म कई आहे ऐं हुन पंहिंजे जेको आहे तरफ़ां हिकिड़ो क़दम वधाईंदे चीफ इलेक्शन कमिश्नर खे घुरायो आहे। सदर खे इहो इस्तेकाक आहे या न आहे, उनजे डोमेन में अचे थो या नथो अचे, या उनजी आइनी ज़िम्मेवारी आहे या न आहे, उन ते बि गुफ़्तगू कंदासूं। ऐं उनखां पोइ हुन चीफ इलेक्शन कमिश्नर जेको आहे मुल्क जे 3 वॾनि पार्टियुनि जंहिंमें पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ ऐं तहरीक इंसाफ़ जे सरबराहनि खे तलब कयो आहे चूंडुनि जे हवाले सां, तारीख़ जे हवाले सां या का ॿी सलाह मसलत करण जे हवाले सां। इहो अहम मामिलो आहे। उन सां गॾोगॾु जेको तोशाखाना केस में PTI जे सरबराह खे जेका सज़ा आई, उन हवाले सां जेका अपील दाख़िल कई वई हुई सुप्रीम कोर्ट में, अॼु जस्टिस उमर अता, चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल साहब जेको आहे उन ते रिमार्क्स ॾींदे चयो आहे त ट्रायल कोर्ट जो फ़ैसिलो जेको हुयो उहो दुरुस्त न हो। हाणे फ़ैसिलो जेसि ताईं करे, पर अॼु जेका हुन पंहिंजी जेका रिमार्क्स में ई ॻाल्हि खे टोड़े छॾियो आहे। हाणे इन जो छा थींदो, इन्हनि ॿिन्ही अहम मामलनि ते गुफ़्तगू कंदासूं। हिन वक़्तु असां सां मौजूदु आहिनि मुल्क जा सीनियर सहाफ़ी, नामियारा तजनिगार जनाब शाहीन कुरैशी साहब। कुरैशी साहब सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम फयाज नाइक साहब। जनाब कुरैशी साहब, आपने देखा था कि लास्ट टाइम जब अपना पंजाब और KPK की असेंबलियों का मामला हुआ था, तब भी सदर साहब जो थे वो बहुत ही जल्दबाजी में थे और उसने जो है बुला के जो है अपना तारीखें जो है वो दे दी थी, और फिर वो सुप्रीम कोर्ट भी उस वक्त मुतहरिक थी, और फिर आपने देखा कि वो मामला बहरहाल फिजल आउट हो गया। लेकिन वो टग ऑफ वार जो है वो अपना इलेक्शन कमीशन, पार्लियामेंट और प्रेसिडेंशियल अपना पैलेस और हमारी जो सुप्रीम कोर्ट, ये चारों पावर सेंटर जो थे, अपना जो स्टेक होल्डर्स थे, उनके दरमियान एक टग ऑफ वार हमें बहुत वाज़े नज़र आई उस वक्त। एक मरतबा फिर सदर साहब जो है वो मुतहरिक हुए हैं और उसने इलेक्शन के हवाले से आज अपना कॉल किया है चीफ इलेक्शन कमिश्नर ऑफ पाकिस्तान को। किस तरह देखते हैं आप इस मूव को? देखिए फयाज नाइक साहब, हमारी एक बात हुई थी 2 हफ्ता पहले प्रोग्राम में। आपने कहा कि बंदयाल साहब कोई धीमे धीमे अब चलते नजर आ रहे हैं, तो मैंने आपको कहा था कि ये अपना असला बचा के रख रहे हैं, और जो अब भी इस वक्त 24 दिन उनकी रिटायरमेंट के रह गए हैं, तो वो आखिर में खोलेंगे अपने जो है ना असले को और अपने कार्डों को शो करेंगे, इसलिए कि वो उनकी तो कमिटमेंट है। और उन्होंने तो बंदयाल कोर्ट्स ने जिस तरह इमरान खान को सपोर्ट किया है वो आज भी नज़र आ गया, जिस तरह आपने अपने तारुफ में, प्रोग्राम के तारुफ में बताया कि वो इब्तदाई समात में ही कह रहे हैं कि जल्दबाजी, यानी वो प्रेमा फिशाई जल्दबाजी तक पहुंच चुके हैं। अगर इस तरह के चीफ जस्टिस साहब कमेंट करें, ये इसी तरह के कमेंट हैं जब कि किसी सूबाई हुकूमतों को कह देते थे कि आप तो बर्बाद कर दिया सूबा, ये वो, भाई आपके पास क्या फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स हैं, क्या है? तो वो तबसरा निगारी है जो वो इनको बेनकाब करती है और उनके कानूनी और जो है जाती जो है रुझानात को आश्कारा करती है। तो ये जो कुछ भी किया है कि सदर आरिफ अलवी साहब खत लिख दें कि भाई मुझसे मिलने आ जाएं, और उधर से जो है बंदयाल कोर्ट जो हैं वो उनको कहें कि कल 2 बजे तक इंतज़ार कर लेते हैं, आप हमें बताइए कि इतनी क्या जल्दी थी कि उन्होंने फैसला कर लिया। ये मैंने आपको जो कहा था कि ये बिल्कुल आखिरी दिनों में खेलेंगे, और वो निकल के आए हैं आखिरी दिनों में, ताकि इस तरह जब पार्लियामेंट कायम थी तो अगर ये देखा जा रहा था कि अगर ये क्रीज से बाहर करके निकल के बंदयाल कोर्ट खेलेंगी तो इंतजामी इक़दामात के जरिए जो है बंदयाल को हटाने के भी प्रोग्राम के बारे में बात
سنائی دی تھی. لیکن اب جب کہ اسمبلیاں ٹوٹ گئی اور اسمبلیاں ٹوٹنے کا انتظار سب نے کیا، بندیال صاحب نے بھی کیا، صدر نے بھی کیا، اور اس کے بعد جو ہے یہ کیلکولیٹڈ موو کی ہے دو طرفہ، تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس میں یہ ان کو کوئی حمایت دینا چاہتے ہیں، جانے سے پہلے کوئی نظر کرم کریں گے، چونکہ وہ جو آڈیو لیک آئی تھی جس کے اندر گزشتہ 2 دن سے بات ہو رہی تھی کہ چیف جسٹس بندیال صاحب کی ساس صاحبہ کی جو آڈیو آئی تھی جو ہے طارق رحیم کی مسز رافعہ طارق رحیم کے حوالے سے کہ کم بخت ماشاء اللہ بھی تو نہیں لگا رہے، تو کہنے کا مقصد ہے کہ کچھ چیزیں اس طرح کی ہیں کہ چونکہ وہ ایکسٹرا کانسٹیٹیوشنل یا ایکسٹرا عدالتی چیزیں بھی اس میں بدقسمتی سے کو ریلیٹ ہو رہی ہیں، اور جس طرح کا تنقید جو ہے سپریم کورٹ کی جوڈیشری پہ ہوئی، اور جوڈیشری کے اندر انٹرنل جو تضادات قوم کے سامنے آئے کہ اس کے اندر جونیئر جو ہیں ہم خیال بینچ بنتے تھے اور وہ بنتے رہے، اور اس کے بعد جو ہے سینئر موسٹ اور سینئر پیونی جج اور جسٹس سردار طارق جیسے ججوں کو باہر رکھنے کا جو سلسلہ چلا، فل کورٹ بنانے کے جو قومی سطح کے متنازع اور بڑے سر گھمبیر میں اثر تو رکھنے صدر والے کے بارے میں نے پوچھا تھا کہ صدر کی مہم جوئی کے بارے میں پوچھ رہا تھا، اس پہ تو صدر ظاہر کی ہے مہم بات جوئی کرتے پہ جی سوری میں وہ دوسرا پوائنٹ پہلے لے آیا. صدر صاحب کی مہم جوئی تو دیکھیے صدر صاحب کا تو حال یہ ہے کہ آج تو انہوں نے خط لکھ دیا، لیکن کیا جب وہ آرمی ایکٹ اور دیگر جو ہے وہ کانفیڈینشیل سیکرٹ ایکٹ کا معاملہ آیا اس وقت اعتراض تو نہیں لکھے، تو لیکن صدر صاحب جو ہیں وہ اس وقت وہ اس طرح اختیار نہیں رکھتے ہیں، اس لیے کہ وہ جب تک ان کو وزیر اعظم کی طرف سے جو ہے ریکمنڈیشن نہ ہو کچھ نہ ہو، وہ یکا و تنہا 48(5) کے تحت جو ہے نا خط لکھ کر، کیونکہ یہ اب قانون نیا بن چکا ہے، اگر کہ قانون کی حیثیت آئین سے قدرے کم ہوتی ہے کہ بھئی یہ الیکشن کمیشن کو قانون کے ذریعے اختیار دے دیا گیا انتخابات کے اعلان کا، اور جس پہ وہ کہ اپنا پلان بھی دے چکا ہے الیکشن کمیشن، اور الیکشن کمیشن جو ہے سیاسی رہنماؤں کے ساتھ انگیجمنٹ بھی شروع کر چکا ہے. تو یہ اس وقت جو انہوں نے چیف الیکشن کمشنر کو بلایا ہے، اس میں اتنے تضادات ہیں کہ جہاں آپ کہتے ہیں کہ میرا ایک آئینی کردار ہے، وہاں پر اس میں ملک میں بحران ایک پیدا کر دیا ہے، اور وہ بھی اسی عمران خان کے حوالے سے ہے اور اسی پی ٹی آئی کے صدر کے حوالے سے ہے کہ انہوں نے اس وقت جو ہے اس قانون کو بننے دیا تاکہ جو سر ہے ابھی ملٹری سے میں ایک سمپل سادہ سا سوال کرتا ہوں، آپ نے کوئی میرے خیال میں کوئی نصف صدی تک سے تو آپ صحافت میں ہوں گے، اور آپ نے اس آئین کو بنتے بھی دیکھا اپنی آنکھوں سے، اور اس کے حوالے سے اس سارے عرصے میں کتنی مرتبہ اپنے مضامین کے اندر، کتنی مرتبہ اس ڈیبیٹس کے اندر آپ نے پارٹیسپیٹ بھی کیا. کہیں پہ آپ کو لگتا ہے کہ 18ویں ترمیم کے بعد الیکشن کروانا یا نہ کروانا اس حوالے سے، جب ایک اسمبلی اپنا ایک کانسٹیٹیوشن جو طریقہ کار ہوتا ہے، جس طرح اپنا وزیر اعظم نے اس کو اپنا تجویز کر کے اس کو ڈیزالو کیا، اس کے بعد الیکشن کرانا تو ظاہر الیکشن کمیشن کا کام ہے، اور جو نگران سیٹ اپ ہے اس نے اس کو سپورٹ دینی ہوتی ہے. یہ صدر صاحب کا کہیں ذکر ہے کہ وہ بھی کچھ کر سکتا ہے؟ دیکھیے صدر جو ہے وہ الیکشن کے بارے میں اس وقت بات کر سکتے، صدر کوئی کام پرائم منسٹر کی سفارش کے بغیر نہیں کر سکتے. یہ بہت بڑا آئینی معاملہ ہے، کیونکہ یہاں وفاقی پارلیمانی نظام ہے، اور کوئی جج ہو، تعیناتی ہو، کچھ بھی ہو، جب تک وہ نیچے سے سفارشات یا ریکمنڈیشن نہیں جاتی تو وہ غیر قانونی ہوتا ہے. تو اب آپ جو ہیں اس کو یا تو آپ کو جو ہے نگران وزیر اعظم کہہ رہے ہوں کہ صدر صاحب یہ آپ نوٹیفائی کرتے ہیں، وہ کیسے کہہ دیں گے؟ اس لیے کہ وہ ان کو یہ ڈومین جو ہے الیکشن کمیشن کی ہے، اور حالیہ جو ریسنٹ جو ہے قانون سازی ہوئی ہے اس کے مطابق الیکشن کمیشن عمل بھی کر چکا ہے. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ وہ تجاوز کر رہے ہیں، اور جو ہے ان کو طلب کر کے، اور پھر جب وہ وہاں کنسنسس نہیں ہوگا تو وہ ہو سکتا ہے کہ یک طرفہ طور پر 90 دنوں کے الیکشن کا اعلان کر دیں. تو اس کے اندر وہ یہ بھی کھیل رہے ہیں کہ جس طرح آج پھر پیپلز پارٹی نے جو ہے اعلان کیا ہے کہ الیکشن 90 دن کے اندر ہی ہونے چاہیے، اور کراچی میں آج پریس کانفرنس ہوئی ہے. تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ وہ اس طرح سے سیاست کو کھیل رہے ہیں
کہ जिसका फायदा किसी न किसी तरह इमरान खान को हो जाए, क्यों, और वो बंदयाल साहब के होते हुए ही कोई न कोई मामला हो जाए, क्योंकि ये जो मुतनाज़ा मामला जाना है इलेक्शन की बाबत, ये भी जिस तरह से 48(5) के तहत खत लिख दिया है सदर आरिफ अलवी ने, ये मामला भी मुझे लगता है कि सुप्रीम कोर्ट में जाएगा और इस मामले पे भी जो है बंदयाल कोर्ट जो है कुछ न कुछ करना चाहेंगी। जिस तरह से उन्होंने जो सजा तोशा खाना में मिली है उसके बारे में भी सजा पर पहले दिन ही अपने रिमार्क्स देकर अच्छा, अब इसका मतलब यह है कि आप समझ रहे हैं कि एक मर्तबा फिर जो है हमारे सारे सियासत की, इलेक्शंस के और हमारे मुस्तकबिल के सारे फैसले जो है वो अपना सुप्रीम कोर्ट के अंदर जाएंगे, और सुप्रीम कोर्ट के बारे में भी जो हमने देखा है पिछले इस सारे 1-1.5 साल के अंदर कि एक जो है वो मखसूस जजों का वो जो होता है बेंच बनता है और वो सारे फैसले करता है। जिस तरह हमने देखा था कि पिछली मर्तबा तो पूरी पार्लियामेंट जो है वो आके उसके अपना सुप्रीम कोर्ट के बारे में कितनी एग्रेसिवली उसके सामने आके खड़ी हो गई थी। बिल्कुल दुरुस्त है, और उसकी वजह ये थी कि पाकिस्तान की सुप्रीम कोर्ट के अंदर खुद जो है सीनियर मोस्ट जजेस जो हैं वो इस तर्ज अमल से नाला हैं कि जब आपको पाकिस्तान के एक कानून के तहत ये कहा गया है कि 184(3) के तहत आप जो हैं 3 सीनियर जज बन के जो हैं बेंच तश्कील देंगे, आप हर चीज़ के ऊपर स्टे दिए जाते हैं और अपनी मनमानी कर रहे हैं, और जब भी सीनियर मोस्ट जजेस जो हैं वो कोई भी अहम केस के बारे में फुल कोर्ट बनाने की बात करते हैं, आप उसको नज़रअंदाज कर देते हैं, जो कि कोई ऐसा मसला नहीं है, बल्कि वो ज़्यादा काबिल कबूल फैसले हो सकते हैं जिसके अंदर आला तरीन जो है अदालतों के ज़्यादा तरीन जो है ज़्यादा से ज़्यादा जजेस जो है राय दे दें। लेकिन ये एक तर्ज अमल जो बंदयाल कोर्ट का और हम ख्याल ग्रुप का नज़र आ रहा है, वो उनके पास यही 3 हफ्ते रह गए हैं, और इन 3 हफ्ते में भी अगर आप हफ्ता इतवार निकाल लें तो ये 15-16 दिन का जो खिलवाड़ है, इसके अंदर ये 184(5) के तहत सदर अलवी का मामला भी आएगा, तोशा खाना की सजा भी आएगी, जबकि जो है बंदयाल साहब ये भी कह चुके हैं कि मैं जो है वो नैब की तरमीम पे भी कोई जो है फैसला लिखना चाहता हूँ। पता नहीं वो कितनी हजारों ख्वाहिशें इतनी कि हर ख्वाहिश पे दम निकले, वो क्या क्या करना चाहते हैं। वो तो देखे ना, हमारे चीफ जस्टिस साहब ने तो ये एक प्रेसिडेंट कायम किया हुआ है ना कि वो चाहे तो वो डैम भी बना सकते हैं, वो चाहे तो मुल्क का कर्जा उतारने के लिए कोई फंड कायम कर सकते हैं, जिसमें दोबारा से उन्होंने एक्टिविज्म किया कि भाई मुझे तो जो है बरतरफ करवाने के लिए साकिब निसार मसरूफ थे, लेकिन आज उन्होंने मौजूदा चीफ जस्टिस के ऊपर इल्जाम लगाया है कि वो इमरान खान को बचाने के लिए जो है मैदान में आ गए हैं और वो उन्हें बचाना चाह रहे हैं। इसका मतलब ये है कि नवाज शरीफ जो हैं जब तक बंदयाल कोर्ट हैं वो नहीं आएंगे, क्योंकि उन्होंने उनकी तरफ जो है मिसाइल दाग दिया है कि वो इमरान को बचाने के लिए तुल पड़े हैं। तो ये जो इल्ज़ाम आ रहा है चीफ जस्टिस पाकिस्तान उमर अता बंदयाल पे कि वो इमरान को बचाना चाह रहे हैं, वो आज बयान जो है लंदन से नवाज शरीफ ने भी जारी कर दिया है। तो कहने का मकसद है कि इस वक्त पाकिस्तान के अंदर जो सूरत हाल चल रही है, जबकि बाकायदा आपने जिस तरह कहा कि सूबाई असम्बलियाँ ख़त्म हो गई हैं, आइन के मुताबिक जो है मरकजी हुकूमत ख़त्म होकर निगरान हुकूमतें तश्कील हो गई हैं, इस तरह का माहौल पैदा करने का मकसद क्या हो सकता है? गैर यकीनी की फ़ज़ा है। ऑलरेडी आपने देखा कि गुज़िश्ता रोज़ 10 जो हैं शहीद हो गए, हालात जो हैं उसके अंदर लॉ एंड ऑर्डर का मसला है, और आज भी 6 जनाजे पढ़े गए हैं। तो कहने का मकसद है कि एक तरफ मुल्क में लॉ एंड ऑर्डर का मसला है, एक तरफ जो है डॉलर फिर जो है रिकॉर्ड जो है ऊपर जा चुका है। तो ये तमाम मामला जो हैं वो क्यों कर रहे हैं, और पीटीआई के एजेंडे का मकसद क्या है, और ये ऐसे क्रिटिकल सिचुएशन के अंदर ये मुख्तलिफ जगहों से कुरैशी साहब एक वक्फा लेते हैं और वक्फे के बाद आके इस डिबेट को आगे बढ़ाते हैं। नाज़रीन, शान कुरैशी साहब से गॾा मुल्क जे अहम सियासी मंज़रनामे ते जेके अहम डेवलपमेंट्स हुन उन हवाले सां गुफ्तगू जो सिलसिलो अॻिते वधाईंदासूं, पर हिते वठूं था हिकिड़ो वक़्फ़ो, वक़्फ़े खां पोइ मोटिजी हिन डिबेट खे अॻिते वधाईंदासीं। सां गॾु रहिजो।
वेलकम बैक नाज़रीन अचूत प्रोग्राम जे सिलसिले खे अॻिते वधायूं गुफ़्तगू हलंदड़ आहे मुल्क जे सियासी मंज़रनामे जे अहम डेवलपमेंट्स ते। अॼु जीअं तव्हांखे ॿुधायोसीं त सदर आरिफ अलवी साहब जेको आहे चीफ इलेक्शन कमिश्नर खे तलब करे वरितो आहे। चीफ इलेक्शन कमिश्नर साहब जेको आहे बल्कि सदर साहब ख़त लिखी उनखे तलब कयो आहे चूंडुनि जे हवाले सां। हुननि लिखियो आहे त 90 ॾींहंनि जे अंदरि चूंडूं कराइण आइनी ज़िम्मेवारी आहे। ऐं उन सां गॾोगॾु चीफ इलेक्शन कमिश्नर मुल्क जे टिनि वॾियुनि अहम पार्टियुनि यानी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ऐं PTI जे सरबराहनि खे मुलाक़ात लाइ जेको आहे दावत ॾिनी आहे। जॾहिं त सुप्रीम कोर्ट जे अंदरि जेको आहे अहम हिकिड़ो केस जेको तोशाखाना केस में PTI जे सरबराह खे अॻूणे वज़ीर आज़म खे जेका सज़ा मिली हुई ऐं उन सज़ा जे बुनियाद ते जेको उन जे ख़िलाफ़ु जेका दरख़्वास्त दाख़िल कई वई उन सज़ा जे ख़िलाफ़ु उन जे हवाले सां अॼु सुप्रीम कोर्ट में ॿुधणी थी ऐं चीफ जस्टिस साहब उथंदे ई रिमार्क्स ॾेई छॾिया त ट्रायल कोर्ट जो फ़ैसिलो जेको आहे उहो दुरुस्त न आहे। इहे सभु मामला उनखां पहिरियों असां ॾिठो हुयोसीं त असांजे पंहिंजो सदर आरिफ अलवी साहब जेका ट्वीट कई हुई जंहिंमें हुन चयो हुयो त हुन आर्मी एक्ट में जेका तरमीम वारो बिल जेको क़ौमी असेंबली ऐं सेनेट मां पास थियो हुयो ऐं ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट जेको आहे उनमें जेको आहे जेका तरमीम पास कई वई हुई असांजे ॿिन्ही ऐवाननि जे तरफ़ां उन्हनि बिलनि ते जेको आहे सदर जे बकौल उन सही न कई आहे। जॾहिं त गज़ेट नोटिफाई थी चुको आहे ऐं उनमें चयो वियो त सदर जी पंहिंजो मंज़ूरी खां पोइ इहे बिल जेके आहिनि उहे कानूनी शक्ल इख्तियार करे विया आहिनि। तो कुरैशी साहब, ये जो सारा मंजरनामा है जो हम कुछ 2-4 दिनों से देख रहे हैं, उससे अब बहसियत एक अपना गैर जानिबदार सहाफ़ी के मुझे तो बिल्कुल यही लगता है कि इस वक्त फाउल प्ले हो रहा है हर तरफ से। अब वो हमारी अपना जो इस वक्त की हुकूमत है जिसने नोटिफाई किया, अब वो जो कानून थे जिन पे सदर आरिफ अलवी ने कहा है कि मैंने सिग्नेचर भी नहीं किए, वो भी फाउल प्ले था। और सदर ने कुछ लिखे बगैर जो उनको वापस कर दिया, वो भी एक तरह का फाउल प्ले था। अब सदर इलेक्शन के मामलात में एक मरतबा फिर घुस रहे हैं, ये भी एक तरह से फाउल प्ले है। और जो अपना ट्रायल कोर्ट के जो फैसला है उस पर उठते ही अपना चीफ जस्टिस साहब का जो है ये रिमार्क्स आना, वो इस रिमार्क्स इतने ब्लंट रिमार्क्स देने से बेहतर था कि वो इस तरह का कोई फैसला करते तो शायद उसके अंदर वो मेरिट भी डिस्कस करते। लेकिन रिमार्क्स इस तरह के ब्लंट रिमार्क्स दे देना एक अपना, भले वो एक अपना लोअर कोर्ट का जज साहब ने फैसला किया, लेकिन बहरहाल उसको भी एक जस्टिस का वो तो है, वो भी तो काजी है, वही तो फैसले करने का उसको इख्तियार है। उसके फैसले के बारे में इतना ब्लंट रिमार्क्स देना, आपको नहीं लगता कि अब फाउल प्ले सब तरफ से हो रहा है? बिल्कुल आपने सही निशानदेही की है कि इस वक्त खींचातानी हो रही है और अपने अपने मकासद और टारगेट्स के पेश नज़र जो हैं तमाम कुव्वतें आगे चल रही हैं, सिवाय जमहूरी कुव्वतें स्पेस कुछ लूज करने के बाद उस पर खामोशी से वेट एंड सी की पॉलिसी पे हैं। लेकिन ये आपने सही निशानदेही की है कि जिस तरह से नोटिफिकेशन कर दिया कि भाई जब तक दस्तखत नहीं है कानून कैसे बन गया, ये एक हल तलब मामला है। जिस तरह से जो है सदर साहब खामोशी से बैठे रहे, वो इस्टेब्लिशमेंट के साथ भी झूले झूलते रहे और जो है PTI की को भी जो है डबल जो है चेहरा दिखा दिया कि मैंने तो मंजूर नहीं किया। इसी तरह से जो है बंदयाल साहब भी इतना अर्सा खामोशी के बाद एकदम से जो है इस तरह, ये ब्लंट नहीं है बल्कि ये गैर जिम्मेदाराना मेरे दानिश में इसलिए बनता है कि आपने ना तो किसी दूसरे का मौक़िफ़ अभी सुना है, दूसरे नंबर पे यह है कि ना ये साइड आई है कि ये 1.25 साल के लगभग तोशाखाना केस चल रहा था जिसके अंदर वो स्टे पे चलते रहे और टेक्निकों का जो है फ़ायदा उठाकर मुख्तलिफ जगह पे चैलेंज करते रहे, और जब वो पेश ही नहीं होते हैं तो क्या मामलात को उस पर मुअत्तल कर दिया जाए, सस्पेंड करके रख दिया जाए। ये नहीं चीफ जस्टिस साहब को नज़र आता कि वो 1.25 साल जो है वो केस के ऊपर लग गया और वो कभी गेटों पे खड़े रहे, कभी हजूम लेकर आ गए, कभी हंगामे हो गए, कभी आतिशबाजियाँ हो गई। तो ये तमाम चीज़ें जब देखी जाएं तो उसके अंदर जो है ये बिल्कुल जो है गैर ज़रूरी भी है और नाजायज़ भी है कि इस तरह के तबसरे करके एक अदली या के जो इज्जत और तकरीम होती है कि वो मेरिट पे बात करे, वो उससे हटकर है। और जब इस तरह होता है तो फिर दूसरी जानिब भी यही होता है बदकिस्मती से
کہ جس طرح سے انہوں نے عدالتوں نے بندیال کورٹ نے ایک اور لاہور ہائی کورٹ وغیرہ نے جو کیس نہیں بنے ان میں بھی جس طرح سے پی ٹی آئی چیئرمین کو جو ہیں ضمانتیں دی تھی، اس کا نتیجہ جو ہے ملٹری کورٹ جیسے معاملات چھیڑنے سے نکلا، کیونکہ وہ کوئی بھی کسی کیس کے اوپر پیش رفت نہیں ہو رہی تھی۔ اور اگر اس جو ہے ہمارے ایڈیشنل سیشن جج صاحب نے توشہ خانہ کیس کے اوپر تھوڑا سا اسرٹ کر کے 1 سال بعد فائنلی فیصلہ دیا بھی، تو اس کا آپ انجام دیکھ لیجئے کہ چیف جسٹس آف سپریم کورٹ جو ہیں پہلے دن قریشی صاحب ہم اس وقت نہ تو میں چاہتا ہوں کہ ہم فیصلوں پہ بات کریں، میں تو اس سارے انوائرمنٹ کی بات کر رہا ہوں جس میں ہمیں ہر طرف سے ایک فاؤل پلے نظر آتا ہے، اور اس وقت ریاست کے جو ادارے ہیں وہ اپنی دیکھیں اب صدر صاحب نے اگر اس کو یہ کرنا تھا کہ وہ بل جو تھے وہ ان کے گزٹ جو ہے وہ غلط ہے، تو اس کے پاس ایک کوئی قانونی راستے کوئی وہ طریقہ کار تھے، وہ خط تو لکھ دیتے ہیں، اس نے صرف ٹویٹ کر دی بس، یہ اس کی آئینی ذمہ داری وہاں پہ یہی تھی کہ اگر کوئی جس اس پہ سگنیچر اس نے نہیں کیا اور وہ قانون بن گیا ہے تو وہ لکھتے حکومت کو اپنی طرف سے، اور اس کے ساتھ ساتھ اپنا سپریم کورٹ کو بھی لکھتے کہ یہ میری صحیح کے بغیر جو اپنا گزٹ نوٹیفائی ہوا ہے یہ غلط نوٹیفائی ہوا ہے۔ اس نے صرف ٹویٹ کر کے اپنی ذمہ داری پوری کر دی۔ اب جن معاملات میں اس کو ایکٹیو رول ادا کرنا ہے اس کے لیے خط اتنے لمبے لمبے چوڑے، پھر وہ 90 دن، پھر آئین کا فلاں اپنا فلاں شک وہ کر کے وہ پھر لمبے چوڑے خط لے کے وہ کرتے ہیں، تو یہ خود صدر صاحب سے لے کر اور خود اس وقت کی نگراں حکومت نے جس طرح یہ نوٹیفائی کیا، اب ظاہر ہے آپ اور ہم سمجھ رہے ہیں کہ یہ نوٹیفائی کیوں ہوئے، اور نوٹیفائی ہونے کے بعد وہ ایک اسپیشل کورٹ بھی بن گئی نئے قانونوں کے مطابق۔ تو یہ سارے معاملات ظاہر ہے وہ جو نگراں وزیر اعظم کی جب تعیناتی کے اوپر جو نام آیا تھا اس وقت سے لے کر ملک کے اندر ہر کوئی کہہ رہا ہے کہ یہ کہیں اور سے کہیں اور سے کہیں اور سے، یہ سارے فیصلے تو کہیں اور سے ہو رہے ہیں۔ پھر دیکھیے فیاض نائک صاحب، میں نے آپ کو 2-3 دفعہ روکنا چاہا کہ ہم آئین اور کہاں سے فیصلے ہو رہے ہیں، یہ رونے جو ہیں 75 سال سے جس وقت روک کر رہے ہیں، اس وقت بھارت کا خلائی مشن چندریان 3 چاند پر کامیابی سے اتر گیا ہے، اور وہ تیسرا جو ہے ملک بنا، اور اس کے بعد چوتھا ملک، اور آپ دیکھیے کہ وہ چاند کے قطب جنوبی کی سطح پر اترا ہے چندریان 3 لینڈ رو۔ تو وہ اب آپ اگر دیکھیے کہ ہمارے پڑوس کا ملک جہاں کبھی کوئی مارشل لا نہیں آیا، جہاں کہیں اور سے فیصلے نہیں آتے، وہ چاند پر اتر رہے ہیں، اور ہم یہاں پر جو ہے کس طرح کی ڈیبیٹ کر رہے ہیں، ہماری فلوی جو ہے اس کو ڈسکس کر رہے ہیں، جو 6 انچ کے پانی میں کشتی لے کے آ جاتے ہیں اور جو ہے اسمبلی کو توڑ کے جو ہے پرے بٹھا دیتے ہیں، اور اسمبلی توڑنے والے کو سپریم کورٹ کچھ نہیں کہتی، اور آج ہمارا پڑوسی ملک جو ہے وہ خلائی مشن چندریان جو ہے آج چاند پہ اترا، اور دنیا کا پہلا ملک ہے جو جنوبی قطب پہ اترا ہے جہاں پر پانی بتایا جاتا ہے کہ زیادہ تھا۔ اس وقت جو ہے پوری دنیا کے اندر یہ بریکنگ نیوز چل رہی ہے، اور ہم یہاں پر جو ہے عارف الوی، عطا بندیال کورٹ اور دیگر جو ہے ہماری اسٹیبلشمنٹ، اور جو ہمارے ماضی کے دکھڑے ہیں، دہشت گردی ہے ہمارے جو ہے یہاں پر سلیکٹڈ اور ہائیبرڈ رجیم، اور ان کنفیوژن میں ہم چل رہے ہیں۔ تو ہمیں یہ دیکھنا چاہیے کہ ہم اس ملک کو جو ہے 21ویں صدی کے یہ اس اسٹیج پہ کہاں لے کے جانا چاہتے ہیں، اور پاکستان جو ہے جو اس وقت دنیا بھر کے چیلنجز ہیں ان کے اندر ہم کتنی پسماندگی میں اور کتنی بری صورتحال میں ہیں کہ کہیں چرچ جل رہا ہوتا ہے، کہیں پہ جو ہے زبردستی شادی کسی مذہب میں مداخلت کر رہے ہیں، اور آج جو ہے نگران وزیر اعظم جو ہے دہشت گردوں کو کہہ رہے تھے کہ وہ بہشت کے کتے ہیں۔ تو کہنے کا مقصد ہے کہ ہم یہ لفاظی اور یہ تبصروں سے کب نکل کر ہم حقیقی زندگی میں آئیں گے، اور دنیا جس طرح سے آگے گئی ہے، جس طرح پینسلین ایجاد ہوئی، کیسے آئیں گے قریشی صاحب؟ میں تو یہی پوچھ رہا ہوں کہ ہر طرف سے فاؤل پلے ہو رہا ہے، اور جو جانے والی اسمبلی تھی اس طرح سے اس نے بھی فاؤل پلے کیا کہ اتنے قلیل عرصے کے اندر وہ جو اپنا 50-60 بل ان لوگوں نے پاس کیے جس پہ کوئی ڈسکشن نہیں ہوئی، کوئی پارلیمنٹیرینز کو اس کی کاپیز نہیں ملی، کسی نے پڑھا تک نہیں، وہ جو اپنا ایک
ایک بلک کے اندر وہ پاس ہو رہے تھے ٹھک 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 ٹھک, وہ جو اپنا ایک مشین کی طرح جس طرح اپنا کاپی پرنٹ ہوتی ہے اخبارات کی, اسی طرح وہ قانون بن رہے تھے. تو وہ پارلیمنٹ نے بھی جاتے جاتے جو فاؤل کیا, ہم تو سب جو ہے ہمارے ادارے اس وقت, ہم اگر ایک بحیثیت ایک انڈیپینڈنٹ اور غیر جانبدار جرنلسٹ کے جو ہے اس کا جائزہ لے, تو ہمیں تو کہیں سے کوئی امید نظر نہیں آ رہی کہ بھائی چلیں جاتے جاتے. وہ بلاول صاحب نے اپنی آخری تقریر میں جو کہا تھا, گلہ کیا تھا خاص طور پر اپنے والد محترم سابق صدر آصف علی زرداری صاحب اور میاں نواز شریف کے ساتھ, کہ آپ جو فیصلے کر کے جا رہے ہیں آنے والے 30 دن آپ کی ایک اور نسل کو بھی بھگتنا پڑے گا. تو جب ایسا منظرنامہ ہو کہ وہ طاقتور پارٹیاں جو سمجھی جاتی ہیں وہ بھی سرنڈر کر دیں, اپنا رائٹ ٹو رول جو ہے وہ پارٹیوں کا وہ سرنڈر کر دیں, تو پھر کس طرح معاملات آگے بڑھیں گے؟ درست کہا ہے, یہ بڑی ایک جو ہے سیلف ایکسپلینیٹری بات ہے کہ اگر پاکستان کی سیاسی جماعتوں کو موقع نہیں دیا گیا کہ وہ صحیح سیاسی عمل کریں, تو لیکن کیا سیاسی جماعتوں کا یہ فرض ہے کہ وہ جو ہے بغیر پڑھے بلوں کو سائن کرنا شروع کر دیں؟ کیا وہ اصولوں کو رد کر دیں, اصولوں کو نظر انداز کر دیں, یا ان پہ کمپرومائزز کرتے کرتے حالات یہاں تک چلے جائیں کہ ہم کہاں ہیں اور ہمارے ساتھ ہی آزادی حاصل کرنے والا ایک ملک کہاں پہنچ گیا؟ یہ واحد فرق ہے کہ جب میں بل ہی نہیں پڑھوں گا اور جب ہم یہ پوائنٹیشن بھی ہو جائے قومی اسمبلی میں کہ کورم پورا نہیں ہے, تو اس سے زیادہ بددیانتی کیا ہو سکتی ہے کہ جو ریکوائرڈ مطلوبہ تعداد ہے اراکین کی وہ بھی موجود نہیں ہے, لیکن چونکہ حکم حاکم ہے کہ بل منظور ہو جانا ہے تو بل منظور ہو گئے ہیں. تو جب ہم اصولوں سے روگردانی کرتے ہیں تو اس کے نتائج جو ہیں وہ ہمارے سامنے آتے ہیں. وہ ہماری ترقی کے معاملے میں ہماری ذہنی پسماندگی جو ہے ہمارے جو ہے پسماندگی کے نتائج لے کر سامنے آتی ہے کہ ہم جو ہیں 16 گھنٹے ایک چیئر لفٹ پہ لٹکے رہے 7 بچوں کو نہیں نکال سکتے, اور کوئی قوتیں چاندوں پہ پہنچ جاتی ہیں اور پورے قوم کے جو چینل ہیں ان کے اوپر دکھایا جا رہا ہے کہ کس طرح ہیلی کاپٹروں سے رسیاں لٹک رہی ہیں, اور 7 طالب علم جو 7:30 بجے کے رات گئے تک جو ہے وہاں پر موت کے جو ہے منظر کے اندر اور دہشت کے اندر رہے. ہم جو ہے کہاں کھڑے ہیں؟ یہ چیزیں ساری انٹر ریلیٹڈ ہیں. آپ نے بالکل صحیح نشانی کی ہے کہ ہمیں بالکل ایک آزاد صحافی کے طور پہ ملک کے ان معاملات کو آگے لانا چاہیے کہ وہ کون سی وجوہات ہیں جس وجہ سے ہم پسماندگی اور ذہنی طور پر اور ٹیکنالوجی کے طور پر اور وسائل کے طور پر کیوں ہم ہر پیچھے ہی جاتے جا رہے ہیں. ہر آنے والے دن اگر ہم سٹیل مل لیتے تھے تو آج ہماری سٹیل مل جو ہے بند پڑی ہوئی ہے. ہمارے تمام کے تمام جو ہیں طرز عمل ان کا اثر نو جب تک ہم جائزہ نہیں لیں گے اور جس طرح سے ہم اپنی پالیسی سازی کو صحیح حقیقی بنیادوں پر استوار نہیں کریں گے, میں سمجھتا ہوں کہ فیاض نائک صاحب آپ نے بالکل صحیح نشاندہی کی ہے کہ جب ہماری جمہوریت کی دعوے دار سیاسی جماعتیں بھی کوالیٹیٹیولی اپنے فکری محاذ پر اپنی نظریاتی بنیاد پر ایک تبدیلی کی روح کے ساتھ ایک جذبے کے ساتھ سامنے نہیں آئیں گے تو تبدیلی تو کیسے نہیں آ سکتی. وہ جو لفاظی کی تبدیلی ہے, جو عمران خانوں کی تبدیلی ہے, وہ تو ایک بالکل فراڈ ہے, بلکہ یہ انقلاب جیسے لفظوں کی توہین ہے کہ اس طرح کے لوگ جو ہیں جو ہے احتساب کی بات کریں تو احتساب کے لفظ کی آبرو ختم ہو جاتی ہے, انقلاب کے لفظ کی بات کریں تو انقلاب کے ایک آخری سوال وہ جو ہم نے سنا تھا کسی زمانے میں کہ ایز این انسٹیٹیوشن فیصلہ ہوا ہے فروری 21 سے کہ اب ہم نے جو ہے سیاست کے اندر مداخلت نہیں کرنی اور ہم نے اپولیٹیکل رہنا ہے. وہ انسٹیٹیوشنل ڈیسیشن جو تھا مجھے نہیں سمجھ میں آتا کہ اس انسٹیٹیوشنل ڈیسیشن میں وہ جو ڈیسیشن کرنے والی لیڈرشپ تھی اس وقت ان لوگوں نے عمل کیا, کیونکہ باجوہ صاحب آخر وقت تک جس طرح متحرک رہے اور اس کے ساتھ جو اپنا فیض حمید صاحب جس طرح متحرک رہے, تو اس سے نہیں لگتا کہ وہ بھی ان لوگوں نے عمل کیا. اور نہ یہ جو نئی لیڈرشپ آئی ہے
خاص طور پر 9 مئی کے بعد تو لگتا بالکل یہی ہے کہ یہ لیڈرشپ بھی اس انسٹیٹیوشنل فیصلے کو یہ اس پہ عمل نہیں کر رہی. یا تو ہمیں وہ غلط بتایا گیا تھا کہ کوئی انسٹیٹیوشن نے فیصلہ کیا ہے, یا تو پھر وہ انسٹیٹیوشن کے فیصلے پہ نہ فیصلہ کرنے والوں نے عمل کیا نہ اس کے بعد آنے والوں نے عمل کیا. بالکل میں آپ سے 100% متفق ہوں کہ جس طرح ہمیں کہا گیا تھا پچھلے سال کہ فروری میں 200 کے لگ بھگ جونیئر افسروں نے ملا اور انہوں نے جو ہے باجوہ صاحب کو کہا کہ اس طرح ملک کا کوئی مستقبل نہیں ہے اور ہمیں اس کے اندر نیوٹرل ہو کے اور اپنے آپ کو اپنے آئینی دائرہ کار میں رکھ کے اور تمام ادارے اپنی اپنی آئینی دائرہ کار میں چلیں گے. اس پر بالکل کلیئرٹی اور میں کنوکشن کے ساتھ کہہ رہا ہوں کہ کوئی عمل نہیں ہو رہا. 9 مئی کے بعد اس کے کیا اثرات ہیں یا نہیں ہیں, یا ایکس سروس مین سے ان کی کیا کمپرومائز ہوا ہے, میں نہیں کچھ کہہ سکتا جب تک میرے پاس معلومات نہ ہو. لیکن یہ ایک بات حقیقت جو ہے وہ سب کو نظر آ رہی ہے کہ یہ اس طرح سے نگران حکومت بنی, جس طرح سے جو ہے ہمارے کاکڑ صاحب موو کر رہے ہیں, یہ چیزیں جو ہیں ان کے اندر چیزوں کے اندر نیوٹرل ہونے کی بات, آئینی دائرہ کار رہنے کی بات اس لیے نہیں ہے کہ ملک کی سب سے بڑا معاملہ اس کا معاشی معاملہ ہوتا ہے. جب ملک کی معاشیات کے اندر پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ ایک نمایاں طریقے سے سامنے ہوگی تو کیا میں یہ آپ سے سوال کر سکتا ہوں کہ باجوہ صاحب نے جس طرح سیاسی نظام کی بربادی کا اہتمام کیا اور سلیکٹڈ کو لا کر, اور لیکن کیا وہ اقتصادی بربادی کی ذمہ داری وہ انسٹیٹیوشن لینے کو تیار ہے جس کو میرے خیال میں قریشی صاحب اس سوال کا جواب میں آپ کو ضرور دیتا, لیکن پروگرام کا وقت ختم ہوا چاہتا ہے. میں آپ سے اجازت لوں گا اور اپنے ناظرین سے بھی اجازت لوں گا. ناظرین سگر پروگرام جو وقت پورو تھے تو پہلے میزبان فیاض نائچ اسانجے تجزیہ نگار جناب شاہین قریشی صاحب کے لیے اجازت سدائیں گے.